السلام علیکم ویورز، پاکستان اور افغانستان کے درمیان دوسرا او ڈی آئی میچ جو کہ 24 اگست کو کھیلا جانا ہے۔ اس میچ کے لیے پاکستان کی بیسٹ پلیئنگ 11 کون سی ہوگی، کون سے نئے پلیئر اسکواڈ کا حصہ بننے جا رہے ہیں، کیا ہے مکمل تفصیل جانیے آج کی چھوٹی سی اپڈیٹ میں۔ اس سے قبل اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ کرکٹ کی مزید اپڈیٹس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ ویورز کو مل سکے۔ نمبر 1 کیپٹن بابر اعظم، نمبر 2 پر ہوں گے اوپنر بیٹسمین محمد حارث، نمبر 3 پر ہوں گے کور اوپنر بیٹسمین فخر زمان، نمبر 4 میڈلر بیٹسمین سعود شکیل، نمبر 5 پر ہوں گے وکٹ کیپر بیٹسمین محمد رضوان، نمبر 6 فاسٹ بولر شاہین شاہ افریدی، نمبر 7 پر ہوں گے چاچا کرکٹ افتخار احمد، نمبر 8 آل راؤنڈر محمد نواز، اور نمبر 9 پر ہوں گے فاسٹ بولر نسیم شاہ، نمبر 10 آل راؤنڈر فہیم اشرف، اور آخر میں نمبر 11 پر ہوں گے فاسٹ بولر حارث رعوف۔ جی تو ویورز، یہ تھی سیکنڈ اوڈائی کے لیے پاکستان کی ایکسپیکٹڈ بیسٹ پلیئنگ 11۔ تو آپ کے خیال میں کون سے بیسٹ پلیئر ہیں جن کو مزید شامل کرنا چاہیے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کریں۔